نام کے زندان میں وہ رام بپا اے عجب شام کے زندان میں کو رام بپا بین سے بالی سکینہ کے لرزتی ہے فضا سرد ہے سارا بدن زرد ہے غم سے چہرہ آہ کرتی ہے تو ہل جاتا ہے زندان سارا خواب سے چوک کے اٹھ بیٹھی ہے روتی روتی اپنے سینے سے لگائے ہوئے بیٹھی ہے پھپھی لوگ کہتی ہے کہ بابا میرے پاس آئے تھے پھپھی اماں وہ یہی پاس میرے بیٹھے تھے مجھ سے کہتے تھے کب سے بے چین ہوں صورت تو دکھا دو مجھ کو پھوپھی اماں میرے بابا سے ملا دو مجھ کو کب سے بے چین ہوں صورت تو دکھا دو مجھ کو کلے جا بابا تم سے پھٹ جائے گا بے کا کلے جا بابا بخش دو مجھ کو گے ہی ہم ہوئی میں خطا ہوں صدا بار پر اتنی نا صدا دو مجھ کو کب سے بے مشکل ہوئی آسان میری شکر اللہ کا مشکل ہوئی آسان میری کٹ گئے قید کے دل آ گئی رخصت کی گھڑی اب سفر خیر سے گزرے یہ دعا دو مجھ کو اماں میرے بابا سے
ملا دو مجھ کو ہے مصیبت کی گھڑی ہے خوشی کی یہ گھڑی آنکھ نہ کیجے پرنوں ہے خوشی کی یہ گھڑی آنکھ نہ کیجے آنکھ نہ کیجے پورن ہے خوشی کی یہ گھڑی آنکھ نہ کیجے پورن آپ کو دیتی ہوں میں آن محمد کی قسم مسکراتے ہوئے جانے کی رضا دو مجھ کو رب سے میری دیکھ ذرا تسلی کے لیے آئی سجاد ہے موجود تسلی کے لیے چند دل کی جم مہمان بھلا دو اللہ کرے عمر لگ جائے
اللہ کرے بھائی سجاد ہے موجود تسلی کے لیے چند دن کی دن مہمان بھلا دو مجھ کو جب سے بے چین ہو مورا تو دکھا دو مجھ کو تقدیر کے مر سر بھی نہیں زندہ آئے تقدیر کے مر کر بھی رہی زندہ میں قبر بھی پائی تو بس جین وہی زندہ میں کیا خطا کی تھی سکینہ میں بتا دو جب سے بے چین ہو پورا تو دکھا دو مجھ کو اپنی اماں میرے بابا سے ملا دو مجھ کو جب سے بے چین ہو